مزید تفصیلات جانتے ہیں سید فرحان شاہ سے۔ جی سلمان، شہری پر تشدد کی ویڈیو ستلج نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو کے اندر واضح تھانہ بی ڈویژن پولیس کا اہلکار شہری پر سرعام تشدد کر رہا ہے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بیچ چوراہے میں وہ کس طرح اس کو گھسیٹتا ہوا اپنی موٹر سائیکل پہ بٹھانا چاہتا ہے، اور اہل علاقہ جو ہے اس پر اصرار کر رہے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں کہ آپ اس ناحق انسان کو، اس لڑکے کو آپ بالکل نہ لے کے جائیں، ہم آپ کو نہیں لے جانے دیں گے۔ جی سلمان، آپ کو تفصیلات سے آگاہ کروں، عبد الرحمان ولد لقمان ریاشی خادم آباد، یہ لڑکا مزدوری کرتا ہے، دہی پکوڑیوں کی ریڑی لگاتا ہے اور لوگوں کے گھروں میں سفیدی کا کام کرتا ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ مجھے پولیس جو ہے وہ کالے خاں مشہور جو ہے منشیات فروش، یہ پولیس والے اس کے ساتھ اہلکار ملے ہوئے ہیں، اور یہ میری اس سے ذاتی رنجش ہے کیونکہ میں اس کی مخبری کرتا ہوں، لوگوں کو بتاتا ہوں، انفارم کرتا ہوں، پولیس کو بتاتا ہوں کہ یہ منشیات فروشی کا کام کر رہا ہے، پولیس مجھے ناجائز منشیات کے مقدمے میں ملوث کرنا چاہتی ہے۔ اس پر آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اہل علاقہ کے جو بیان سامنے آئے ہیں، انہوں نے ستلج نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، عوام ساری جی نا گرم ہو گئی، ٹھیک ہے جی، ہیوی ہو گئی، اس کا بندہ نہیں جانا دیتا جی۔ بہت شکریہ فرحان ہمیں اپڈیٹ کرنے کا۔